बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और सऊदी अरब ने भी एटमी टेक्नोलॉजी हासिल कर ली है और सऊदी अरब एटमी पावर बन गया है। ये एक बड़ी ख़बर है उन लोगों के लिए जो कहते हैं कि पाकिस्तान और सऊदी अरब का मुआहदा जो है वो दूररस नताइज उसके आएंगे और उस नताइज आना शुरू हो गए हैं। इस वक्त अगर आप बैनुल-अक़वामी मीडिया को उठाकर देखें तो सब जगह पर एक स्टोरी बड़ी वायरल हो रही है और वो ये स्टोरी है जो कि अल जज़ीरा ने दी है कि सऊदी अरब जो है पाकिस्तान के साथ मुआहदे के बाद न्यूक्लियर अम्ब्रेला हासिल कर चुका है, यानी अब सऊदी अरब के ऊपर एक न्यूक्लियर कंट्री की छतरी मौजूद है। और CNN उठा लें आप, अल जज़ीरा, द स्टार, बहुत सारे दूसरे जो वॉइस ऑफ अमेरिका है वहाँ पर भी इसी नोयत के तबसरे किए जा रहे हैं। और अमेरिकन थिंक टैंक जो हैं वो तो पहले ही कह रहे थे कि पाकिस्तान सऊदी अरब को न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी देना चाहता है ताकि वो सऊदी अरब को मिडल ईस्ट के अंदर एक एटमी क़ुव्वत बना दे, क्योंकि उसके मुकाबले में इज़राइल एक एटमी क़ुव्वत है। तो ये बात जो है कि वो अनडिक्लेयर्ड एटमी क़ुव्वत इज़राइल इस वक्त मोहल्ले का बदमाश बना हुआ है और उसको दूसरा ही ऐसा बंदा जो उससे ज़्यादा ताकतवर हो जवाब दे सकता है। तो वो ज़्यादा ताकतवर अब कौन है? सऊदी अरब है। और सऊदी अरब एक न्यूक्लियर अम्ब्रेला के नीचे आ गया है। अच्छा, ये न्यूक्लियर अम्ब्रेला वाली बात तो चले किसी हद तक मैं भी तस्लीम करता हूँ कि पाकिस्तान न्यूक्लियर पावर है, लेकिन स्टार समेत बहुत सारे मीडिया में ऐसी खबरें चल रही हैं कि न्यूक्लियर डिटर्मिनेशन जो है वो जो है न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी जो है वो भी ट्रांसफ़र होगी और ख़ुद का सऊदी अरब का नॉम सिटी से बाहर एक बड़ा न्यूक्लियर रिएक्टर जो है वो पाकिस्तान तैयार करेगा। और वो तैयार इसलिए करेगा कि वहाँ पर तवानाई फराहम की जा सके, अनइंटरप्टेड जो बिजली है वो दी जा सके पूरे सऊदी अरब को। लेकिन वो कह रहे हैं कि ये इस तक नहीं रहेगा। इससे पहले ईरान भी सिर्फ ये कहता रहा है कि वो अपनी पुरअमन एटमी सलाहियतों को जो है जो जारी रखेगा, पुरअमन एटमी तजर्बात को और पुरअमन एटमी टेक्नोलॉजी को चलाता रहेगा। लेकिन उसके बाद हुआ क्या कि उसने 90% तक जो है यूरेनियम को अफजुर्दा कर लिया जिससे हथियार बन सकते हैं। अब सऊदी अरब के बारे में ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान के मुआहदे की वो खुफिया शिक जिसको छुपाया जा रहा है वो शिक यही है कि पाकिस्तान न्यूक्लियर तहफ़्फ़ुज़ जो है वो फराहम करेगा सऊदी अरब को। इस हवाले से जो तबसरे किए जा रहे हैं जो मुख्तलिफ इस वक्त अखबारात में छप रहे हैं, अल जज़ीरा में तो खैर बहुत ज़्यादा और अरब न्यूज़ में भी इस पर कहा जा रहा है कि पाकिस्तान क्योंकि एक न्यूक्लियर स्टेट है तो न्यूक्लियर स्टेट ने हर किस्म का दिफाई तावन, ये लफ्ज़ जो हैं बड़े बारीक होते हैं। मैंने कल भी कहा था कि जो मुआहदात होते हैं इनमें कुछ डिप्लोमेटिक लैंग्वेज इस्तेमाल की जाती है और डिप्लोमेटिक लैंग्वेज के अंदर कुछ ऐसी चीज़ें इस्तेमाल की जाती हैं जो कि उनको समझना ज़रा है आम फहम लोगों के लिए मुश्किल होता है। लेकिन आप एक मुआहदे की शिक में अगर आप ये कहें कि हर किस्म का दिफाई तावन, तो हर किस्म के दिफाई तावन में रवायती हथियार भी आते हैं, न्यूक्लियर हथियार भी आते हैं, फ़ज़ा भी आती है, समंदर के अंदर ज़ेर समंदर भी आती हैं चीज़ें। तो ये तमाम सलाहियतें जो पाकिस्तान इस वक्त हासिल कर चुका है, वो तमाम तर टेक्नोलॉजी जो पाकिस्तान हासिल कर चुका है वो सऊदी अरब में ट्रांसफ़र हो सकती हैं इस मुआहदे के तहत। और सऊदी अरब के पास जो चीज़ें हैं वो पाकिस्तान ट्रांसफ़र हो सकती हैं, यानी दौलत और तेल। तो इस बात को लेकर, इस शिक को लेकर, इस छोटी सी शिक को लेकर इस वक्त दुनिया भर के मीडिया हाउसेस में एक भूचाल सा आया हुआ है। जो अमेरिकन मीडिया है वो तो इस बात पर ज़ोर दे रहा है और कह रहा है, जैसे CNN है, कि कतर पर इज़राइल का हमला गल्फ़ से अमेरिका की छुट्टी के मतरादफ़ है। और अब गल्फ़ के लोगों को जो है एतमाद नहीं रहा, एतबार नहीं रहा कि अमेरिका के अड्डे और अमेरिका का असला और अमेरिका के रडार होते हुए उन पर इज़राइल हमला नहीं करेगा। हमला हो गया, दोहा में हुआ और दोहा में ही एक अमेरिकी अड्डा भी मौजूद है, किला नुमा अड्डा है जो जिसके मुझे भी इत्तफाक हुआ उसको बाहर से देखने का, अंदर से तो नहीं। और कहा जाता था कि यहाँ पे सिर्फ अमेरिकी काम करते हैं, किसी लोकल को, कतरी को भी काम नहीं करने दिया जाता। इसके बावजूद दोहा पर अटैक हुआ और इजरायली तैयारों ने
جو ہے بمبارمنٹ کی، کسی امریکی ریڈار نے کوئی رپورٹ نہیں کیا کہ ان کی طرف خطرہ بڑھ رہا ہے۔ اس کو لے کر قطری جو ہیں وہ کافی پریشان ہیں، لیکن سعودی عرب نے اس کا حل یہ نکالا کہ اس نے ہاتھ ملا لیا کس سے؟ پاکستان سے ہاتھ ملایا، اور اس طرح سعودی عرب اب گلف میں پہلا ایٹمی ملک بن گیا، ایٹمی قوت بن گیا ہے، جس کو ایک ایسے ملک کے ساتھ جس کا دفاعی معاہدہ ہے، اسٹریٹجیکلی دفاعی معاہدہ، جو نیوکلیر ڈیٹرنس رکھتا ہے، یعنی نیوکلیر ہتھیار رکھتا ہے، نیوکلیر ویپنز رکھتا ہے، اس کے پاس ایسے میزائل ہیں جو نیوکلیر وار ہیڈ لے جانے کے قابل ہیں، اس کے پاس ایسا کروز میزائل ہے جو کہ بابر کے نام سے ہے، جو آپ دوست سے فائر کیا جا سکتا ہے، روایتی اور نیوکلیر ہتھیار لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ پھر اس کے پاس فتح اور شاہین کے نام سے سیریز ہیں، ہتف ہے، اور سب سے بڑھ کر ابابیل ہے، جو کہ بہت زیادہ ایسے ہتھیار لے جا سکتا ہے جو مختلف شہروں میں بیک وقت گرائے جا سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ پاکستان مزید ٹیکنالوجی پر کام کر رہا ہے، جس میں شاہین 4 بھی شامل ہے اور JF-17 تھنڈر 4 بھی شامل ہے، اور ان پر لگے میزائل بھی، جو ان پر لگے وار ہیڈ بھی، میزائلوں پر لگے وار ہیڈ بھی جو ہیں وہ بھی ایٹمی بھی ہو سکتے ہیں، روایتی بھی ہو سکتے ہیں۔ تو ان کی موجودگی میں تو کم از کم اسرائیل کا تو بالکل ایسا حوصلہ نہیں ہوگا کہ وہ پاکستان کی طرف میلی آنکھ سے دیکھ سکے، لیکن اب وہ گلف میں سعودی عرب کی طرف بھی نہیں دیکھ پائے گا، کیونکہ ایک نیوکلیر امبریلا جو ہے، میں یہ کہوں گا کہ اخبارات کے جو لنکس ہیں وہ بھی شاید اگر پوسٹ ہو سکتے ہیں تو میں اپنی ٹیم سے کہوں گا کہ وہ بھی پوسٹ کر دیں، تصاویر بہرحال میں ساتھ پوسٹ کروا لیتا ہوں تاکہ آپ بھی جا کر پڑھیں کہ اس وقت دنیا میں پاکستان اور سعودی عرب کے معاہدے کو لے کر کیسا وویلا مچایا جا رہا ہے۔ بھارت میں بھارتی میڈیا اپنی گورنمنٹ پر برس رہا ہے کہ ان کی تمام تر خارجہ پالیسی ناکام ہو گئی، اور پاکستان کی پچھلے گزشتہ 1.5 سال میں خارجہ پالیسی جو کہ ایک اس کو کہنا چاہیے اکلاپے کا شکار تھی یا اکیلے پن کا شکار تھی، آج وہ دنیا کی آنکھ کا تارا ملک بن گیا ہے۔ کیا ارجنٹائن، کیا رشین سٹیٹس، آذربائیجان وغیرہ، اور کیا اب گلف، سب کی آنکھ کا تارا۔ اور آپ نے وہ گانا جو سعودیز نے بنایا ہے پاکستان کے متعلق، اگر آپ ان کے الفاظ کو غور سے سنیں تو آپ کو سمجھ آئے گی کہ پاکستان کو کہاں ریٹ کیا جا رہا ہے۔ یہ وہ پاکستان ہے جس کے بارے میں کہا جا رہا تھا کہ آئسولیٹڈ ملک بن گیا ہے، مودی نے بڑا للکار کے کہا تھا۔ آج دیکھیں کہ انڈیا آئسولیٹڈ ہو گیا، امریکہ نے اس پر چاہ بہار والی پابندیاں بھی لگا دی۔ اس پر ہم الگ سے ایک ویلاگ کریں گے کیونکہ یہ بہت اہم ہے۔ چاہ بہار کیوں اہم ہے اور کیوں یہ پابندیاں لگی اور کیوں ایران اس پر نہیں بولے گا، اس کی وجہ ہندوستانیوں کا اپنا طرز عمل ہے جو انہوں نے ایران اسرائیل وار میں اپنایا تھا۔ اور لیکن اب ہمیں تو بات کرنی ہے سعودی عرب کی، جس نے پاکستان جیسی ایٹمی قوت کے ساتھ دفاعی معاملات میں ہاتھ ملا کر ایک ایسا معاہدہ کر کے کہ ایک کا حملہ دوسرے پر حملہ سمجھا جائے گا، ایک نیا رستہ کھول دیا ہے، ایک نیا وے آف لیونگ جو ہے وہ اب سٹارٹ ہونے جا رہا ہے، نہ صرف سعودی عرب میں بلکہ پاکستان میں بھی، کیونکہ پاکستان کی ویپن انڈسٹری جو ہے اس سے فلرش کرے گی۔ سعودی عرب ایک بڑا ملک ہے اور اسلامی دنیا کا سب سے بڑا ملک ہے، مقدس سرزمین وہاں پر موجود ہے مکہ اور مدینہ کے نام سے، لیکن اس کے باوجود وہ اسلامی دنیا کا رقبے کے لحاظ سے بھی کافی بڑا ملک ہے اور دولت کے لحاظ سے بھی بڑے ممالک میں شمار ہوتا ہے۔ اس کا امریکہ کے ہاتھ سے نکل جانا اور پاکستان کے ساتھ ہاتھ ملانا بہت مینی ہیز ہے، جس پر امریکی، اسرائیلی، انڈینز اور ہمارے یہاں کچھ ایک سیاسی جماعت، اب نام نہیں لوں گا، لیکن اس کے چاہنے والے جو بیرون ملک بیٹھے ہیں وہ غلط فہمیاں پھیلا رہے ہیں، یعنی یہ یہودیوں کا ساتھ دے رہے ہیں، یہ انڈینز ہندوؤں کا ساتھ دے رہے ہیں، یہ مودی کی سوچ کا ساتھ دے رہے ہیں، پاکستان بارے نہیں سوچ رہے ہیں۔ مختلف تصویریں شیئر کی جا رہی ہیں، مختلف جو ہیں میمز بنائی جا رہی ہیں، یہ تمام کی تمام صرف اس لیے ہیں کہ پاکستان اور سعودی عرب کی جو ڈیل ہے، جو دفاعی ان کا معاہدہ ہے، اس میں دونوں ملک باہمی ساتھ جڑ گئے ہیں، اب ان کو الگ نہیں کیا جا سکتا ہے۔ کہا یہ جاتا تھا کہ پاکستان چند دن کی جنگ کے بعد کنگال ہو جائے گا، تو آپ مجھے بتائیں سعودی عرب کے پیچھے کھڑے ہونے سے کیا کنگال ہو جائے گا؟ کہا جاتا تھا کہ جب اسرائیل چاہے
سعودی عرب پر حملہ کر سکتا ہے، تو کیا اس معاہدے کے بعد کوئی سوچے گا کہ ایک ایٹمی سعودی عرب کے اوپر وہ حملہ کر دے اور اس کا جواب جو ہے اس کو مشرق کی طرف سے ملے؟ مغرب کی طرف نہ اسرائیل والے، اس کو مشرق کی طرف سے ملے، یہ جواب اس کو اب ملے گا اب اگر اس نے دور اندازی کی گلف کی کسی سٹیٹ کے اندر، لیکن سب سے پہلے سعودی عرب، لیکن دیکھیے گا کہ آہستہ آہستہ دوسرے ممالک بھی پاکستان کی طرف راغب ہوں گے۔ اگلا ملک کون سا ہوگا یہ میں آپ کو اپنے آنے والے ولاگ میں بتاؤں گا، اس کو ضرور سنیے گا، کیونکہ اس میں نے یہ ریویل کرنا ہے کہ اگلا ملک کون سا ہے جس نے امریکہ کو جواب دے دیا ہے اور پاکستان کو کہا ہے کہ ہم آپ سے ہاتھ ملانا چاہتے ہیں۔ میرے اگلے ولاگ کا انتظار کیجیے، اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔